अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रेडियो कतर आपसे मुखातिब है। सैफुर रहमान से आज का दूसरा नशरिया समाअत फरमाइए। इब्तिदा में पेश खिदमत है अहम खबरों का खुलासा। साहिब समू अमीर ने कनाडा की गवर्नर जनरल को उसके ओहदे का हलफ उठाने पर मुबारकबाद दी है। ट्यूनिस में खामोशी के साथ इंतजार की कैफियत है। डायलॉग की वसी तर अपीलें की जा रही हैं और सदर का कहना है कि जो कुछ हुआ है वो इनकलाब नहीं है। और लुबनान के नामजद वजीर आजम ने काबीना की तश्कील के लिए इस्लाह व मशवरे शुरू कर दिए हैं। सामिन, ये था अहम खबरों का खुलासा और अब पेश खिदमत है रेडियो कतर से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब इसमुब अमीर शेख तमीम बिन हमद आल सानी ने कनाडा की गवर्नर जनरल मोहतरमा मैरी साइमन के नाम गवर्नर जनरल के ओहदे के हलफ उठाने पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया है। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल सानी ने भी कनाडा की नई गवर्नर जनरल मोहतरमा मैरी साइमन के नाम इस ओहदे का हलफ उठाने पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम रवाना किया है। कतर ने ट्यूनिसी बहरान के तमाम फरीकों से अपील की है कि वो हिकमत और दानिशमंदी की आवाज को गालिब करते हुए शिद्दत में इजाफे और ट्यूनिस के सफर में उसके मनफी असरात से बचे। कतर की जानिब से जोर देकर कहा गया है कि ट्यूनिसी अवाम की उमंगों को पूरा होते देखना चाहता है। कतर की वजारत खारजा ने अपने एक बयान में इस उम्मीद का इजहार किया है कि ट्यूनिस के तमाम फरीक इस बहरान को खत्म करने, इदारों की स्टेट बनने की बुनियादों को मजबूत करने और कानून की बालादस्ती को आम करने के लिए आपस में बातचीत और डायलॉग का रास्ता अपनाएंगे। ट्यूनिस में इस वक्त सूरत हाल यह है कि एक तरह की खामोशी है और ट्यूनिसी अवाम सदारती इक़दामात के बाद इंतजार की कैफियत में हैं कि अब क्या होगा, और इसके साथ ही ये जोरदार आवाजें भी हैं कि इस अमल को मुकम्मल करने के लिए बातचीत और सलाह मशवरे और डायलॉग का रास्ता अपनाया जाए। सदर कैस बिन सईद ने मुल्क में 1 माह के लिए रात का कर्फ्यू नाफिज कर दिया है, पार्लियामेंट का मैदान मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया है और ये हुक्म भी जारी कर दिया है कि मुल्क के तमाम मरकजी इदारों में काम मुअल्लक कर दिया जाए और बैरूनी और मकामी मफादात में काम भी मुअत्तल कर दिया गया है। ट्यूनिस के सदर ने जोर देकर कहा है कि उन्होंने जो इक़दामात किए हैं वो कोई इनक़िलाब नहीं है, बल्कि ये इक़दामात तो उनके बकौल दस्तूर का एहतराम है। सदर कैस सईद की जानिब से इतने बड़े इक़दामात किए जाने के बाद माज़ूल कर दिए जाने वाले वज़ीर आज़म हिशाम अल मिशीशी ने अपने पहले बयान में कहा है कि वो इक़्तिदार उस शख्स के हवाले करने को तैयार है जिसे सदर जमहूरिया मुंतखब कर ले। उधर पार्लियामेंट के स्पीकर और अन्नहदा तहरीक के रहनुमा राशिद अल गन्नूशी ने ट्यूनिसी सदर के इन तमाम इक़दामात को मुस्तरद करते हुए उन्हें एक इनक़िलाब करार दिया है। ट्यूनिस में सदर की जानिब से किए जाने वाले इन इक़दामात पर बैनुल-अक़वामी रद्द-ए-अमल का सिलसिला भी जारी है और उसमें मिले जुले मौक़िफ़ अपनाए गए हैं। कोई तायद कर रहा है तो कोई इन इक़दामात की मुखालिफत। वज़ारत सेहत आमा ने ऐलान किया है कि मुल्क में यहाँ की सोसाइटी और माशरे में कोरोना वायरस के मजीद 86 और मुसाफिरों में मजीद 60 केसेस रजिस्टर हुए हैं और मुसलसल छठा दिन है कि यहाँ कोरोना की वजह से कोई शख्स भी फौत नहीं हुआ है। वज़ारत सेहत ने जोर देकर कहा है कि मुल्क में 2 मिलियन से ज्यादा बाशिंदे अब तक एंटी कोविड-19 की कम से कम 1 डोज ले चुके हैं। 18 साल से ज्यादा अरसा पहले अमरीकी फौजें इराक में दाखिल हुई थीं और अब अमरीकी सदर जो बाइडन और इराकी वजीर आजम मुस्तफा अल काज़मी ने वाशिंगटन में एक समझौते पर दस्तखत कर दिए हैं जिसमें इस साल के इख्तिताम तक इराक में अमरीकी फौजों की लड़ाई की मुहिमें बाज़ाब्ता सरकारी तौर पर खत्म हो जाएंगी। सदर बाइडन ने जोर देकर कहा है कि अब अमरीकी फौजों की जिम्मेदारियां
یا ان کا کردار صرف ٹریننگ دینے اور دہشت گردی کی روک تھام تک محدود ہوگا؟ دوسری جانب عراق کے صدر برہم صالح نے عراق اور امریکہ کے درمیان ہونے والے اسٹریٹجک مذاکرات کے نتائج کو ملک میں استحکام کی بحالی اور عراقی بالادستی کے لیے بہت اہم بتایا ہے۔ انہوں نے زور دے کر کہا ہے کہ عراقی حکومت بین الاقوامی اتحادی فوجوں کے عناصر کی حفاظت کرنے کی پابند ہوگی جو اسے مشورہ دینے اور عراقی فوج کی ٹریننگ کا کام کریں گے۔ یہودی آبادکاروں نے آج پھر مقبوضہ القدس میں مسجد اقصی کے صحن پر چڑھائی کی ہے۔ ان آبادکاروں کو قابض اسرائیلی پولیس کا تحفظ حاصل تھا۔ ان لوگوں نے مسجد اقصی کے صحن میں اشتعال انگیز چکر لگائے اور پھر بابود سلسلہ کے راستے باہر نکل گئے۔ دوسری جانب ہیومن رائٹس واچ نے اسرائیل کی جانب سے گزشتہ مئی کے دوران غزہ کی پٹی پر کیے جانے والے حملوں اور جارحیتوں کو جنگی جرائم سے تعبیر کیا ہے۔ لبنان میں وہاں کے نامزد وزیر اعظم نجیب میقاتی نے آج پارلیمانی گروپوں اور آزاد ممبران اسمبلی کے ساتھ ملکی نئی کابینہ کی تشکیل کے لیے صلاح و مشورے شروع کر دیے ہیں۔ نجیب میقاتی جنہیں اندرونی چیلنجوں کا سامنا ہے، انہوں نے زور دے کر کہا ہے کہ ان کی حکومت کی اولین ذمہ داری فرانسیسی منصوبے کو نافذ کرنا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ انہیں اس مہم کے نفاذ کے لیے مطلوبہ بیرونی ضمانتیں حاصل ہو چکی ہیں۔ انہوں نے اس مہم کو ایک مشکل مہم بھی قرار دیا ہے۔ اسی ضمن میں پارلیمنٹ کے ایک رکن سابق وزیر اعظم اور طیار المستقبل گروپ کے سربراہ سعد الحریری نے کہا ہے کہ انہوں نے یہ تجویز پیش کر دی ہے کہ آئین کی ان شقوں کو معطل کر دیا جائے جن کی روح سے صدور، وزراء اور پارلیمانی ممبران کو امیونٹی حاصل ہے، تاکہ بیروت میں ہونے والے دھماکے کی تحقیقات مکمل کی جا سکیں۔ جنوبی اور شمالی کوریا نے آج اچانک یہ اعلان کر دیا ہے کہ وہ دونوں آپس میں رابطے دوبارہ شروع کر رہے ہیں اور 1 سال کے سفارتی جمود کے بعد اب پھر سے آپس کے تعلقات کو بہتر کرنے پر وہ متفق ہو گئے ہیں۔ دونوں کوریاؤں کے رہنما اب اس بات پر بھی متفق ہو گئے ہیں کہ وہ جلد از جلد باہمی اعتماد کی بحالی اور آپس کے تعلقات کو مزید امپروو کریں گے۔ اور اب معیشت اور تجارت سے متعلق 2 خبریں۔ وزیر بلدیہ و ماحولیات اور قائم مقام وزیر مملکت برائے امور کابینہ ڈاکٹر عبداللہ بن عبدالعزیز بن ترکی السبیعی نے کہا ہے کہ قطر ایک اعلیٰ ترین ایسا غذائی سسٹم قائم کرنا چاہتا ہے جو سب سے زیادہ پائیدار ہو، اس میں بھرپور تنوع ہو، وہ مقابلے کی صلاحیت رکھتا ہو اور وہ معیار زندگی کو مزید سے مزید بہتر بنانے والا ہو۔ وہ اطالوی دارالحکومت روم میں فوڈ سسٹمز سے متعلق اقوام متحدہ کی سربراہ کانفرنس کی تیاریوں کے ایک اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ ان کی یہ اسپیچ ریکارڈڈ تھی۔ اور وزارت بلدیہ و ماحولیات میں زرعی شعبے کے سربراہ احمد الیافعی نے بتایا ہے کہ گزشتہ 10 روز کے دوران 95 ٹن کھجور فروخت کی جا چکی ہے اور کھجور میلہ میں آنے والے زائرین کی تعداد میں اضافے کے ساتھ ہی فروخت میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ پکنے والی کھجوروں کے حجم میں اضافے کے ساتھ ساتھ کھجور میلہ میں رکھے جانے والی کھجوروں کی مقدار میں بھی مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ آج کا یہ نشریہ ختم ہونے سے قبل اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر پیش خدمت ہے۔ صاحب سمو امید نے کینیڈا کی گورنر جنرل کو اس عہدے کا حلف اٹھانے پر مبارکباد دی ہے۔ تیونس میں خاموشی کے ساتھ انتظار کی کیفیت ہے، ڈائیلاگ کی وسیع تر اپیلیں کی جا رہی ہیں اور صدر قیس سعید کا کہنا ہے کہ جو کچھ ہوا ہے وہ انقلاب نہیں ہے۔ اور لبنان کے نامزد وزیر اعظم نے کابینہ کی تشکیل کے لیے صلاح و مشورے شروع کر دیے ہیں۔ ریڈیو قطر سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ فی امان اللہ۔
السلام علیکم دوستو، میں ہوں شیخ نور۔ آپ دیکھ رہے تھے قطر نیوز ٹوڈے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹک لگی ہوگی۔ اسی طرح کے ویڈیو پاتے رہنے کے لیے نور ٹائم 24/7 یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ اگر آپ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو شیخ نور پیج کو لائک کیجیے اور فالو کیجیے تاکہ میں جیسے ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک پہنچ جائے۔ شکریہ۔